अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। किताब तहारत का बयान चल रहा है जिसमें इस्तिंजा के मसाइल का जिक्र हुआ कि इस्तिंजा का तरीका क्या है। उसकी चंद बहसें बाकी हैं, उसको शामिल दर्स कर लेते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं। तो इस्तिंजा के लिए किस तरह हाथ का इस्तेमाल किया जाए वो बताया। फिर आगे फरमाते हैं कि वयुबालिगु फी तंज़ीफ़ि हत्ता यक यक़्तउ राइहता अल करीहता व फी इरख़ाइल मक़अदति इल्लम यकुन साइमन। ठीक है, अब यहाँ कह रहे हैं और पाकीज़गी हासिल करने में इस कदर मुबालगा करे कि नापसंदीदा बू खत्म हो जाए। और अगर रोजादार ना हो, आगे तो कहते हैं कि अगर रोजादार ना हो तो फिर क्या करे, मक़अद को खूब ढीला छोड़ दे, जब फारिग हो तो हाथों को दोबारा धोए। ठीक है, क्यों ऐसा करना है? तो कहते हैं कि चूंकि रोजे की हालत में पानी के अंदर जाने से रोजा टूटने का खतरा होता है, लिहाजा रोजादार ढीला होकर ना बैठे। और अगर रोजा नहीं है तो फिर वो जो है अपनी मक़अद को, सीट को थोड़ा सा ढीला छोड़ दे, ताकि जो है अच्छी तरह से पानी से वो पाकीज़गी हासिल हो सके, नजासत खत्म हो जाए। इल्लम यकुन साइमन फ़इज़ा फ़रग़ ग़सल यदहु, फिर जब वो फारिग हो जाए तो अपने हाथों को धोए दोबारा, सानियन दोबारा। व नशफ़ मक़अदतहु क़ब्ल अल क़ियामी इन काना साइमन। कहते हैं कि और रोजादार होने की सूरत में उठने से पहले मक़अद को खुश्क करे, क्लीन ड्राई कर ले। वही मसला है इसमें कि कहीं ऐसा ना हो कि पानी जो है ज्यादा पानी इस्तेमाल करने से और जो है कहीं मैदे की तरफ पानी ना चला जाए और जिससे रोजा टूटने का अंदेशा है। अब यहाँ से नई फसल की इब्तिदा हो रही है। फसलुन फीमा यजूजु बिहिल इस्तिंजाओ, किन चीजों से इस्तिंजा करना जायज है। अब उसके आदाब के बारे में बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि ला यजूजु कशफुल औरति लिल इस्तिंजाई, इस्तिंजा करने के लिए किसी के सामने शर्मगाह को नंगा करना जायज नहीं है। व इन तजावज़तिन नजासतु मखरजहा ज़ादत ज़ादल मुतजाविजु अला कदरि दिरहमी, और अगर नजासत मखरज से तजावज कर जाए और तजावज करने वाली एक दिरहम से ज्यादा हो तो कहते हैं कि ला तसिह्हु मअहु स्सला, तो उसके साथ नमाज जायज नहीं है। इज़ा वजद मा युज़ीलुहु व यहतालु लिइज़ालतिही लिइज़ालतिही मिन गैर कश्फिल औरति इंद मन यराहु व युकरहुल इस्तिंजाउ बिइज़्मिन व तआमिन लिआदमिय्यिन औ बहीमतिन। ठीक है, अब किन चीजों से इस्तिंजा नहीं करना है वो बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि पहले तो ये बयान किया कि अगर एक दिरहम से ज्यादा हो तो उसके साथ नमाज जायज नहीं। अगर इसे दूर करने के लिए कोई चीज पाए और कोई देख रहा हो तो सतर नंगा किए बगैर नजासत दूर करने का हीला करे। फिर कहते हैं कि अजमुन हड्डी को कहते हैं आइन से, आइन वो और मीम। तो कहते हैं कि इज़ाम उसकी जमा आती है। हड्डी से जो है इस्तिंजा नहीं करना चाहिए। अब ये देहात और जंगलात वगैरह की तब की बात थी, अभी तो ये चीज नहीं है। फिर भी मसला ये बयान कर रहे हैं कि ये हड्डी के साथ इस्तिंजा करना मना है, कि क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोबर और हड्डी के साथ इस्तिंजा ना करो, क्योंकि ये तुम्हारे भाइयों यानी जिनों की खुराक है। जब जिनों को हड्डी मिलती है तो इस पर गोश्त चढ़ा हुआ होता है, गोया ये खाई ही नहीं गई है, और गोबर घास की सूरत में बदल कर उनके जानवरों की खुराक बन जाता है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा है। इन दोनों चीजों से इस्तिंजा करना मकरूह है,
تحریمی ہے. جو ہڈیاں ہم لوگ گوشت کی نکال دیتے ہیں، پھینک دیتے ہیں، رات میں اللہ تعالیٰ اس کے اوپر گوشت چڑھا دیتا ہے، پھر جنات اس کو کھا لیتے ہیں. اور جو گوبر کی اپلی وغیرہ ہوتی ہے، جو گائے بھینس وغیرہ کی بنائی جاتی ہے، تو وہ اپلی کے جو ہے گھاس کی شکل میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور پھر جو ہے وہ ان کے جانوروں کے کھانے میں آتی ہے. ٹھیک ہے، چلیے آگے کیا بیان کر رہے ہیں مسئلہ. ہاں، تو ہڈی کا استعمال جائز نہیں فرمایا. کہاں گیا؟ بعزمن، عزمن ہڈی کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. والطعام، والطعام آدمی، اور آدمی کا کھانا. وطعام لآدمی، آدمی کا جو غذا خوراک ہوتی ہے، اگر وہ چیز مل جائے تو اس سے بھی جو ہے نہیں کیا جائے گا. حیوانی خوراک، انسانی خوراک ہو، او بہیمتین، یا پھر حیوانی خوراک ہو، یہ بھی جو ہے جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ غذا کی بے حرمتی ہے. اسی طرح آجرن، وہ آجرن، آجر کہتے ہیں کسی کہ اینٹ کو، اور خزفن کہیں گے ٹھیکری کو. ٹھیک ہے. زجاج کہتے ہیں شیشے کو، کانچ، شیشہ. تو ان تمام چیزوں سے استنجا کرنا جائز نہیں ہے. شیشے سے کیوں نہیں؟ کیونکہ اس سے جو ہے بدن زخمی ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. وجس وشیء محترم کخرختی دیباج وقطن، اور ان چیزوں سے بھی آپ استنجا نہیں کر سکتے جو کہ محترم چیزیں ہوں، جیسا کہ دیباج کا، ریشم کا کپڑا ہو. ٹھیک ہے، ایسا پاکیزہ کوئی ریشم وغیرہ کا کپڑا ہو تو اس سے بھی کرنا یہ درست نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب اس کی سمری میں بتا دیتا ہوں کہ کن چیزوں سے استنجا کرنا درست نہیں ہے. پہلی چیز کیا بیان کیا؟ پہلے انہوں نے کہا کہ ہڈی کا استعمال آپ نہیں کر سکتے استنجا میں. پھر دوسری چیز، آدمی یا جانور کا کھانا استعمال نہیں کر سکتے. تیسرا، اینٹ، ٹھیکری وغیرہ، اس کا استعمال نہیں کرنا ہے. پکی ہوئی مٹی، ٹھیک ہے، یہ مکروہ ہے. اسی طرح کوئلہ، کوئلہ بھی استعمال نہیں کر سکتے. اور جو قابل احترام چیزیں ہوتی ہیں، مثال کے طور پر کپڑوں کا کوئی ٹکڑا، پھٹے پرانے کپڑوں کا ٹکڑا، یا ریشم، یا اون، یا پھر داہنا ہاتھ. ٹھیک ہے. وَبِالْيَدِ الْيُمْنَى، یہاں لفظ آیا دیکھیں، وَبِالْيَدِ الْيُمْنَى یعنی دائنا ہاتھ، إِلَّا مِنْ عُذْرٍ، سوائے عذر کے. یعنی اگر کوئی مجبوری ہو، بایاں ہاتھ زخمی ہو یا پلاسٹر لگا ہوا ہو، ایسی صورت میں پھر آدمی کیا کر سکتا ہے؟ داہنے ہاتھ کو استعمال کرنے کی گنجائش ہے، ورنہ جو ہے بایاں ہاتھ ہی استعمال کرے. وَيَدْخُلُ وَيَدْخُلُ الْخَلَاءِ بِرِجْلِهِ الْيُسْرَى، اور بیت الخلاء میں یعنی کہ واش روم میں، ٹوائلٹ کے لیے جب آپ جائیں گے تو داخل ہونا چاہیے بیت الخلاء میں بِرِجْلِهِ الْيُسْرَى، یسرا یعنی پہلے بیت الخلاء سے، بیت الخلاء میں جب داخل ہو تو بایاں پیر داخل کرے. وَيَسْتَعِيذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور شیطان الرجیم سے پناہ مانگے قبل دخولہ، یعنی کہ جو بیت الخلاء میں جانے کی دعا ہے وہ دعا پڑھے، یا پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر بیت الخلاء میں داخل ہو. تو داخل ہونے سے پہلے دعا پڑھنا ہے، داخل ہو کر دعا نہیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اس بات کا خیال رکھیں. آگے کیا بتا رہے ہیں؟ یہ اس کے آداب سکھائے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. وَيَجْلِسُ مُعْتَمِدًا عَلَى يَسَارِهِ، اور
क्या क्या मसला कह रहे हैं यहाँ पर؟ वयजलिसु मुअतमिदन अला यसारिही, और बाएं पैर पर जोर डालकर बैठे, ठीक है, ताकि उससे जो है टॉयलेट करने में सहूलत होती है। वला यतकल्लम इल्ला लिजरूरतिही, और बैतुल खला में बात करना ये मकरूह है, नहीं करना चाहिए। अगर बहुत अशद जरूरत हो, मजबूरी हो गई, तो ही फिर ऐसा करे, वरना बिला जरूरत वहां कलाम नहीं करना चाहिए। वला यतकल्लमु इल्ला लिजरूरतिही। वयुकरहु तहरीमन इस्तिकबालुल क़िबलती, और किबले की तरफ रुख कर कर बैठना ये मकरूह तहरीमा है। व इस्तिदबारिहा, और उसको पीठ कर कर भी बैठना किबले की तरफ, ये भी मकरूह तहरीमा है। तो फिर कैसा बैठेंगे? यानी कि मशरिक और मगरिब की तरफ हमारे एतबार से पीठ या चेहरा करके वॉशरूम को नहीं जाएंगे, बल्कि शुमाल और जुनूब के डायरेक्शन में बैठेंगे। अब बाज़ औक़ात टॉयलेट ऐसे बने होते हैं कि उनका रुख जो है मशरिक और मगरिब की तरफ होता है। ऐसी सूरत में आप क्या करें? तो आप थोड़ा सा तिरछा क्रॉस होकर बैठ जाएं और इस्तिग़फ़ार करें बाद में, ताकि जो है उसका गुनाह ना हो, यानी क़िबले की बेहुरमती का गुनाह ना हो। वलो फिल बुनियानी, और कहते हैं कि अगरचे कि दीवार हो, दीवार आ रही हो, तो भी जो है किबले की तरफ मुंह कर कर या पीठ कर कर बैठना ये जायज नहीं। अगरचे कि बस्ती में हो, बस्तियों में चूंकि घर एक के सामने एक होते हैं और ओपन मैदान नहीं होता है, तो कोई ऐसा ना समझे कि भाई ये जो ओपन मैदान में जब अगर कोई जंगलों वगैरह में करे तो किबला की सिमत जो है बराह रास्त ओपन होती है, तो बेअदबी का अंदेशा है। नहीं, कहते हैं कि अगर आप घरों वाले इलाकों में भी हो, बस्तियों में भी हो, और आपके सामने दीवारें वगैरह होती हैं, उस सूरत में भी जो है आप ना चेहरा करेंगे ना पीठ करेंगे। वस्तिक़बालु ऐन अश-शम्स वल क़मरी, और सूरज और चांद की तरफ। व महिब्बिर रिह, और जिधर से हवा आ रही हो उधर मुंह करके बैठना भी मकरूह है। यकरहु अन यबूला, क्योंकि जिस तरफ से तेज हवा आ रही हो उधर फेस करके बैठेंगे तो क्या होगा? वो पेशाब दोबारा उड़कर जो है बदन को लगने का अंदेशा है, और फिर नजासत फैलने का अंदेशा होता है। तो इस तरह करना भी ये मकरूह है, फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम बैतुल खला में जाओ तो किबले की तरफ मुंह और पीठ ना करो, लिहाजा यह कतआन मना है, चाहे बस्ती में हो या जंगल में हो। और इस्तिंजा ये एक नापाक जगह है जहाँ शैतान हाजिर होता है, लिहाजा पहले दायां पांव दाखिल ना किया जाए, राइट लेग एंट्री के वक्त नहीं डाला जाए, और बाहर निकलते वक्त पहले राइट लेग को निकालना है। जो मोहतरम जगहें होती हैं वहां पहले सीधा पैर डाला जाता है, बाद में फिर निकलते वक्त उल्टा पैर निकालते हैं। लेकिन जो नामुनासिब जगह होती है वहां लेफ्ट पैर से दाखिल होते हैं और राइट पैर से बाहर निकलते हैं। ये फिर सुन्नत तरीका है। इसके अलावा ये भी है इनके आदाब में कि बैतुल खला में सर ढांप कर जाना चाहिए, और दाखिल होने से पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, ठीक है। या फिर जो दुआ हदीस में आई है कि अल्लाहुम्मा अऊज़ु बिका मिनल खुबुसि वल खबाइस, ये दुआ पढ़कर जाए तो शैतानों के जो है नज़र से महफूज हो जाता है, क्योंकि ऐसे मकामात पे जिन्नात और शयातीन, खुसूसन शयातीन होते हैं। तो फिर जब हम ये दुआ पढ़ लेते हैं तो अल्लाह ताला उनके और हमारे दरमियान एक हिजाब डाल देता है, जिससे वो हमारे सतर को देख नहीं पाते, ठीक है। तो इसीलिए दुआ पढ़कर जाना बहुत जरूरी है। आगे क्या फरमा रहे हैं कि वयकरहु अन यबूला औ यतगव्वता फिल माई, और ये भी मकरूह है कि पानी के अंदर जो है पेशाब करे या पाखाना करे, क्योंकि पानी जो बहता पानी है लोगों के इस्तेमाल के लिए होता है, जानवर भी उससे पानी पीते हैं, और जो है उसमें लोग वुजू करते हैं उसी पानी से, और कपड़े वगैरह साफ करते हैं, तो उसके अंदर पेशाब कर देना और
جو ہے ٹوائلٹ کر دینا، یہ نامناسب ہے، یہ مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے، حرام کے قریب ہے۔ اسی طرح وَالظِّلِّ، اور سائے کے نیچے، درخت کے سائے کے نیچے بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ لوگ آرام کے لیے خود بیٹھتے ہیں یا اپنے جانوروں وغیرہ کو بٹھاتے ہیں، تو پھر ان کے لیے جو ہے یہ ضرر کا سبب بنے گا، تو وہاں بھی ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ وَتَحْتَ الشَّجَرَةِ الْمُثْمِرَةِ، اچھا، والجحری، جوہری رہ گیا، یعنی راستے میں بھی نہیں کرنا چاہیے۔ کیا کیا بتایا؟ پانی، سایہ یا راستہ ہو، یا وہ تحت شجرۃ مثمرۃ، اور جو پھلدار درخت ہوتا ہے اس کے نیچے بھی نہیں کرنا ہے۔ والبول قائما الا من عذر، اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنا یہ بھی مکروہ ہے۔ الا من عذر کہہ کر بتایا کہ اگر کوئی شخص مجبور ہو، یعنی گھٹنے وغیرہ کی تکلیف ہو یا کوئی اور مجبوری ہو تو بیٹھ نہیں سکتا، تو پھر اس صورت میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی رخصت دی جائے گی، البتہ پھر اس کی عادت نہیں بنائی جا سکتی، ٹھیک ہے، اس کی عادت بنانا جائز نہیں ہے۔ وَيَخْرُجُ مِنَ الْخَلَاءِ بِرِجْلِهِ الْيُمْنَى، اور خارج ہوں گے بیت الخلاء سے رائٹ پیر کے ذریعے، یعنی سیدھا پیر باہر نکالیں گے۔ ثم یقول، پھر کہیں گے الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں کہ جس نے مجھ سے تکلیف کو دور کر دی اور مجھے عافیت عطا فرمائی۔ کیونکہ یہ جو پیشاب اور پاخانہ ہوتا ہے، جب تک پیٹ میں ہوتا ہے تو درد محسوس ہوتا ہے، آدمی روک کے رکھے تو اور زیادہ شدت تکلیف کی بڑھتی ہے، تو جب وہ بیت الخلاء جاتے ہیں اور فراغت حاصل کر لیتے ہیں تو اس سے جو ہے اطمینان حاصل ہو جاتا ہے اور جو ہے تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ اسی لیے شریعت نے ہمیں دعا سکھائی کہ اللہ تعالیٰ کا اس بات پر شکر کرے کہ اللہ نے تم سے تکلیف کو دور کر دیا اور عافیت عطا فرمائی، کیونکہ بعض وہ لوگ ہیں جو بڑے ہی مجبوری سے پیشاب کر پاتے ہیں، بعضوں کو پیشاب میں جلن ہونے کا پرابلم ہوتا ہے، بعضوں کو خون نکل آتا ہے، بعض جو ہے بواسیر جیسی بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں، واش روم کو جاتے ہیں تو خون نکلتا ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ تو غرض یہ کہ اس طرح کی کئی بیماریوں سے لوگ پریشان ہوتے ہیں، اور اللہ نے ہمیں یہ ان چیزوں سے بچایا ہے، اس قسم کی تکلیف سے، تو پھر یہ دعا پڑھنا، اللہ کا شکر کرنا ہے۔ تو شریعت کتنی بہترین تعلیمات دیتی ہے کہ ہر مقام پر ہر وقت ایسی شکر ادا کرنا چاہیے کہ آدمی محسوس بھی نہیں کرتا، اسے یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ بیت الخلاء سے باہر آنے کے بعد الحمدللہ کیوں کہنا چاہیے، حالانکہ ہم نے کوئی نعمت تو نہیں پائی، بالکل نعمت پائی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے تکلیف کو دور کر دیا ہے، تو یہ جو ہے بہت بڑی نعمت ہے، ٹھیک ہے۔ جو بیمار ہیں، جن کو پیشاب پاخانے میں تکلیف ہوتی ہے، ان سے معلوم کریں کہ پھر یہ کیسی بڑی نعمت ہے، وہ بتائیں گے۔ تو خلاصہ آج کی فصل کا یہ ہوا کہ فصل فیما یجوز بہ الاستنجاء میں جو کہا انہوں نے کہ کن چیزوں سے استنجا جائز نہیں، اس کی تفصیلات ہم نے بتا دی۔ پھر آگے مکروہات استنجا کو بیان کیا کہ قبلے کی طرف منہ کرنا مکروہ، قبلے کی طرف پیٹ کرنا بھی درست نہیں۔ پھر اس کے بعد بالکل سورج کے سامنے اور چاند کے سامنے یہ کرنا، یہ بھی جو ہے مکروہ ہے فرمایا۔ اسی طرح جو جہاں سے رہ یعنی ہوا بہ رہی ہے اس ڈائریکشن میں فیس کرنا، یہ بھی نامناسب ہے۔ اسی طرح پانی، سوراخ یا راستہ جو ہے پانی میں اس لیے نہیں کیونکہ لوگوں کے استعمال کے لیے اور جانوروں کے استعمال کے لیے ہوتا ہے، سوراخ میں اس لیے نہیں کہ ہو سکتا ہے اس کے اندر کوئی موذی جانور وغیرہ ہو، بچھو، سانپ وغیرہ، تو اگر کسی کے بل میں سوراخ وغیرہ میں کوئی پیشاب کر دیتا ہے تو پھر جو ہے اندیشہ ہوتا ہے کہ کوئی کیڑا وغیرہ کاٹ لے گا۔ اسی طرح سائے میں، راستے میں اور پھلدار درخت کے نیچے پیشاب و پاخانہ کرنا یہ بھی مکروہ ہے۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا یہ بھی مکروہ ہے، مگر مجبوری ہو تو پھر مکروہ نہیں۔ اور استنجا کے آداب میں سے یہ بتایا کہ الٹے قدم سے داخل ہونا، اور پھر
اندر بیٹھنے کے بعد دائیں پیر پر زور دیتے ہوئے بیٹھنا، رائٹ لیگ پر، اس سے کیا ہوتا ہے کہ سہولت ہوتی ہے، ٹوائلٹ کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اسی طرح داخل ہونے سے پہلے تعوذ پڑھ لینا، تعوذ شیطان سے پناہ مانگنے کی جو کلمات ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہہ لیں، یا پھر اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم کہہ لیں، یا اس طرح کے اور بھی کلمات آئے ہیں، لیکن بہتر وہ ہے کہ جو دعا ہے ہم پڑھتے ہیں، کہ کیا پڑھتے ہیں داخل ہونے کی؟ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، تو یہ بھی ایک طرح کا تعوذ ہے۔ پھر اس کے بعد بلا ضرورت بیت الخلاء میں بات چیت کرنا یہ مکروہ ہے۔ عموماً یہ دیکھا گیا کہ لوگ جو ہیں وہ واش روم میں جاتے ہیں تو ہیڈ فون لگا کر بیٹھتے ہیں، گانے وغیرہ سنتے ہیں، اور ڈبلیو سی ٹوائلٹ میں عموماً جو کوموڈ ہوتے ہیں اس پر بیٹھ کے واٹس ایپ چیٹ بھی دیکھتے رہتے ہیں، اور اندر جو ہے نیوز وغیرہ دیکھتے رہتے ہیں، حتیٰ کہ سانگ بھی اتنی زور سے سنتے ہیں کہ باہر کھڑے ہوا شخص کو بھی آوازیں آتی ہیں۔ ایک مرتبہ تو دیکھنے میں آیا کہ آپ بچہ جو ہے وہ اندر بیٹھ کے کیا کر رہا ہے، یہ جو ریلز ہوتے ہیں ریلز دیکھ رہے ہیں، اب اس کے اندر کچھ اچھے بھی آتے ہیں، گانے بھی آتے ہیں، اور کچھ برے بھی آتے ہیں، تو اب نعت وغیرہ قرآن کی تلاوت وغیرہ بھی آ جاتی ہے درمیان میں، اور باہر بیٹھے تو نعت کی آواز آ رہی ہے ٹوائلٹ میں سے، تو اس طرح کی حرکتیں کرنا یہ غیر مناسب ہے۔ بالکل فون کو استعمال نہ کریں، یہ کوئی ٹائم پاس کی جگہ نہیں ہے۔ زیادہ دیر بلا ضرورت بیت الخلاء میں بیٹھنا یہ ناجائز ہے، جتنی جلدی ہو سکے باہر آنا چاہیے۔ کیا آدمی پسند کرتا ہے کہ جہاں جو مقام شیاطین کا ہو وہاں جا کر ان کے ساتھ بیٹھے؟ تو بالکل جو ہے ان کا انٹرٹینمنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد سیدھے قدم سے باہر نکلنا چاہیے، اور پھر دعا پڑھیں کہ الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ یہاں پر جو ہے استنجا کی بحث ختم ہو گئی، آداب استنجا وغیرہ۔ پھر اگلی فصل جو شروع ہو رہی ہے وہ احکام وضو کے تعلق سے ہے، انشاءاللہ پھر اگلے درس میں اس کو بتائیں گے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔